پڑھ رہے تھے آپ لوگ، داد و تحسین سے نواز رہے تھے، مولا سلامت رکھے، کہ اصغر نہیں ہے دشت میں باطل کے سامنے، اصغر نہیں ہے، جہاں پہ ختم کیا بھائی نے وہیں سے شروع کر رہا ہوں، کہ اصغر نہیں ہے دشت میں باطل کے سامنے، دورِ خزاں میں آیا ہے گل کھل کے، دورِ خزاں میں آیا ہے گل کھل کے سامنے، تو شے بے زباں کو اس لیے میدان میں لائے ہیں، لب کھولنا فضول ہے جاہل کے سامنے، لب کھولنا، یہ آپ لوگ کا حوصلہ جو میں پڑھ رہا ہوں، لب کھولنا فضول ہے جاہل کے سامنے، شے بے زباں کو اس لیے میدان میں لائے ہیں، لب کھولنا فضول ہے جاہل کے سامنے، تو سرے محشر جدھر بھی چاند ہوگا تارے جائیں گے، سرے محشر جدھر بھی چاند ہوگا تارے جائیں گے، نبی آگے علی پیچھے صحابی سارے جائیں گے، اگلے دو میں سے انشاءاللہ، کہ سرے محشر جدھر بھی چاند ہوگا تارے جائیں گے، نبی آگے علی پیچھے صحابی سارے جائیں گے، تو رسول اللہ کا باغ فدق جو کھا کے بیٹھے ہیں یہاں بھی مارے جائیں گے، نبی آگے علی پیچھے صحابی سارے جائیں گے، رسول اللہ کا باغ فدق جو کھا کے بیٹھے ہیں یہاں بھی مارے جائیں گے وہاں بھی مارے جائیں گے، تو نہال کلمہ جو پڑھتے تھے روبرو رسول، نہال کلمہ جو پڑھتے تھے روبرو رسول، وہی تو قول نبی بے نظیر بھول گئے، اگلے دو میں سے آگاہ، کہ نہال کلمہ جو پڑھتے تھے روبرو رسول، وہی تو قول نبی بے نظیر بھول گئے، تو خدا ہی جانے سرے حشر حشر کیا ہوگا، رسول یاد ہے عید غریر بھول گئے، رسول یاد ہیں عید، مولا سلامت رکھے، بس اسی طرح سب شاعروں کو سنیے، کہ رسول یاد ہیں عید غدیر بھول گئے، آئیے میں جناب شوکت کلکتوی صاحب سے التماس کر رہا ہوں کہ آئیں اور بارگاہ امام نذرانے کی رد بر محمد و آل محمد صلوا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، مجھے آپ کے تھکن کا بھی احساس ہے اور رات کا آدھا حصہ تو گزر ہی گیا الحمدللہ، کوشش کروں گا کہ آپ کے مطابق کچھ اشعار پیش کروں، لیکن مجھے یہ کمیت سے ڈر نہیں لگ رہا، مجھے بس خاموشی سے ڈر لگتا ہے، تو مجھے ایسا محسوس مت ہونے دیجیے گا کہ میں قبرستان میں پڑھ رہا ہوں، بہرحال اگر زبان ہو تو میرا ساتھ ضرور دیجیے گا، آگا بس اجازت، چار مصرے بھی چونکہ جناب علیہ السلام کی بات چل رہی تھی ان کے حوالے سے چار مصرے، جہاد کے لیے میدان میں آ کے دیکھا ہے، جہاد کے لیے میدان میں آ کے دیکھا ہے، جہاد کے لیے میدان میں آ کے دیکھا ہے، سپاہی شام سے نظریں ملا کے دیکھا ہے، سپاہی شام سے نظریں ملا کے دیکھا ہے، ہے کس لیے میرے قاتل کے آنکھ میں آنسو، ہے کس لیے میرے قاتل کے آنکھ میں آنسو، ابھی تو میں نے فقط مسکرا کے، کس لیے میرے قاتل کے آنکھ میں آنسو، ابھی تو میں نے فقط مسکرا کے دیکھا ہے،
اور جو کہ میں کمیت کی بات کر رہا تھا تعداد کم ہے بہرحال، اور چونکہ ہمارے بزرگ بہت پہلے سے بیٹھے ہیں، جب محفل شروع ہوئی تھی تب سے بیٹھے ہیں، بہرحال ساتھ دے رہے ہیں، لہٰذا میں ان کو تھوڑا سا اور زحمت دوں گا تاکہ میرا ساتھ دیں اور میں محفل کو انشاءاللہ بلندی تک لے جاؤں۔ ہے کس لیے میرے قاتل کے آنکھ میں آنسو، ابھی تو میں نے فقط مسکرا کے دیکھا ہے۔ اور یہ چاند مصر بطور خاص، کہ یہ اور بات ہے کہ بہت مختصر گئے، لیکن جو شہ کے ساتھ گئے معتبر گئے۔ یہ اور بات ہے کہ بہت مختصر گئے، یہ اور بات ہے کہ بہت مختصر گئے، لیکن جو شہ کے ساتھ گئے معتبر گئے۔ عباس نام دار سے کیسے لڑو گے تم، جو ایک بے زباں اصغر کی تبسم سے ڈر گئے، جو ایک بے زباں اصغر کی تبسم سے ڈر گئے۔ صلوات پر محمد والے میں مطلب بطور خاص شاید آپ کو سنا ہو، لیکن پھر بھی ایک نئی طریقے سے۔ قیمتیں جنت میں ہم اشک ازا لے جائیں گے، قیمتیں جنت میں ہم اشک ازا لے جائیں گے، قیمت جنت میں ہم اشک ازا لے جائیں گے، بند موٹی ہاتھ باندھے آپ کیا لے، بند موٹی ہاتھ باندھے آپ کیا لے جائیں گے۔ اور جیسے کہ ہمارے حیدر بھائی خاک شفا کی بات کر رہے تھے اور کربلا کی بات کر رہے تھے، بہرحال اسی سے ملتا جلتا، کہ یہ تو طے ہوگا لحد میں قیمتی کیا چیز ہے، یہ تو طے ہوگا لحد میں قیمتی کیا چیز ہے، آب زمزم آپ ہم خاک شفا لے، آب زمزم آپ ہم خاک شفا لے جائیں گے۔ ایک سلوات پڑھو محمد والے محمد پر۔ آب زمزم آپ ہم خاک شفا لے جائیں گے، آب زمزم آپ ہم خاک شفا لے جائیں گے۔ اب مفتی بدعت اگر جرت ہوا کر روکنا، مفتی بدعت اگر جرت ہوا کر روکنا، ہم تو جنت میں بھی شے کا تازیہ لے جائیں، ہم تو جنت میں بھی شے کا تازیہ لے جائیں گے۔ اور دیکھیں آپ کہ جب یہ عزادار حشر میں پہنچیں گے تو ان کا استقبال کس طریقے سے ہوگا۔ شاید ان کو دو مصروں میں ڈھالا ہے بہرحال بطور خاص، کہ ہم مزاداروں کا استقبال ہوگا حشر میں، ہم مزاداروں کا استقبال ہوگا حشر میں، آپ زیادہ سے زیادہ منہ بنا لے جائیں گے، آپ زیادہ سے زیادہ منہ بنا لے جائیں گے، آپ زیادہ سے زیادہ منہ بنا لے جائیں گے۔ صلوات پر محمد والے محمد پر۔
تو نہیں رہے ہیں آپ، چونکہ میری آواز تھک گئی ہے بہرحال، اسی لیے اگر آپ کہیں تو میں چلا جاؤں۔ بس حیدر بھائی، آپ کے مزاج کا مطلب انشاءاللہ اور سامعین کے بھی مزاج کا مطلب دیکھیں، بطور خاص زیادہ نہیں، بس تھوڑا سا اور میرا ساتھ دے دیں ہم۔ دار بقا سے دور ہے دار فنا میں ہے، دار بقا سے دور ہے دار فنا میں ہے۔ ابھی حیدر بھائی کربلا کی بات کر رہے تھے، لہذا اسی سے ملتا جلتا۔ دار بقا سے دور ہے دار فنا میں ہے، دار بقا سے دور ہے دار فنا میں ہے، جو کربلا کو چھوڑ دے وہ ہر بلا میں ہے، جو کربلا کو چھوڑ دے وہ ہر بلا میں ہے۔ دار بقا سے دور ہے دار فنا میں ہے، دار بقا سے دور ہے دار فنا میں ہے، جو کربلا کو چھوڑ دے وہ ہر بلا میں ہے۔ عباس کے علم کی ہوا ہے ہمیں پسند، عباس کے علم کی ہوا ہے ہمیں پسند، تو دشمن حسین بتا کس ہوا میں ہے، تو دشمن حسین بتا کس ہوا میں ہے، تو دشمن حسین بتا کس ہوا میں ہے۔ اور جس کے لیے میں نے جس مصرے کے لیے زحمت دی انشاءاللہ آپ کے سامنے، کہ تو دشمن حسین بتا کس ہوا میں ہے، جب چاہے فاطمہ کو بلا لے بہشت سے، جب چاہے فاطمہ کو بلا لے بہشت سے، اتنی کشش حسین کے فرش ادا میں ہے، اتنی کشش حسین کے فرش ادا میں ہے۔ اور یہ ایک سوال پڑا محمد والے محمد پر، جب چاہے فاطمہ کو بلا لے بہشت سے، اتنی کشش حسین کے فرش ازا میں ہے، اتنی کشش حسین کے فرش ازا میں ہے۔ اور یہ ہے حسین والے رہیں گے یہ زندہ باد، یہ ہے حسین والے رہیں گے یہ زندہ باد، یہ ہے حسین والے رہیں گے یہ زندہ باد، یہ ہے حسین والے رہیں گے یہ زندہ باد، یہ قوم فاطمہ کی مکمل دعا میں ہے، یہ قوم فاطمہ کی مکمل دعا میں ہے۔ صلوات پر محمد والے محمد۔ بس آقا زحمت تمام آپ کی انشاءاللہ، ایک مطلع اور دو تین شعر زیادہ نہیں، ایک صلوات کا سہارا دے محمد والے محمد پر۔ ایک اس سے بہترین صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ بس ایک مطلب دو تین شعر انشاءاللہ۔ چراغ دست ہوا پر جلا دیا ہم نے، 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 یزیدیت کو کھلونا بنا دیا، یزیدیت کو کھلونا بنا دیا ہم نے، یزیدیت کو کھلونا بنا دیا ہم نے،
اشریف لوگ تھے کتنے یہ دیکھنا تھا ہمیں، پوری توجہ چاہتا ہوں، شریف لوگ تھے کتنے یہ دیکھنا تھا ہمیں، علی کے نام کا نعرہ لگا دیا، نام کا نعرہ لگا دیا ہم نے، شریف لوگ تھے کتنے یہ دیکھنا تھا ہمیں، شریف لوگ تھے کتنے یہ دیکھنا تھا ہمیں، علی کے نام کا نعرہ لگا دیا ہم نے، تم اپنے گھر میں نہ پڑھ پائے ٹھیک سے لیکن، تم اپنے گھر میں نہ پڑھ پائے ٹھیک سے لیکن، گلا کٹا کے بھی قرآن سنا دیا ہم نے، گلا کٹا کے بھی قرآن سنا دیا ہم نے، گلا کٹا کے بھی قرآن سنا دیا ہم نے، ایک صلوات پر محمد والے محمد پر، ایک قصیدہ چونکہ آج کی مناسبت ہے، لہٰذا اگر نہیں پڑھوں تو پھر امام کے اس میں کیا کروں بہرات، تو آج کی مناسبت سے تھوڑا بہت، زیادہ زحمت نہیں بس تھوڑا سا، صاحبِ بہت جلدی جلدی پڑھو انشاءاللہ ختم کر رہا ہوں، صاحبِ تاج ولایت پانچواں پیدا ہوا، بہت جلدی جلدی، صاحبِ تاج ولایت پانچواں پیدا ہوا، صاحبِ تاج ولایت پانچواں پیدا ہوا، باقر علم و امامت پانچواں پیدا ہوا، اور یا حسین ابن علی پوتا مبارک آپ کو، یا حسین ابن علی پوتا مبارک آپ کو، سرور سلطان شریعت پانچواں پیدا ہوا، جس پہ بھیجا ہے رسول اللہ نے اپنا سلام، جس پہ بھیجا ہے رسول اللہ نے اپنا سلام، فقر آدم ناز خلقت پانچواں پیدا ہوا،